अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम शॉर्ट टाइम के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अरूज फातिमा। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है। साबिक स्टूडेंट लीडर MSF और साबिक सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर, साबिक मेंबर एडवाइजरी काउंसिल यूथ विंग पाकिस्तान, मरकज़ी चेयरमैन एडवाइजरी काउंसिल यूथ विंग आज़ाद कश्मीर, नौमान अवान ज़रगर साहब। वेलकम टू द शो सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मैडम अरूज आपका कि आपने मुझे यहाँ मदऊ किया। जी, मेरा आपसे जो है, मैं भी आपको वेलकम कहती हूँ प्रोग्राम में, और मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि बहुत सी जमातें हैं आज़ाद कश्मीर में, तो आपने मुस्लिम लीग नून ही क्यों ज्वाइन की? बहुत अच्छा सवाल है आपका। मुस्लिम लीग नून ज्वाइन करने का जो बेसिक हमारा नज़रिया मुस्लिम लीग नून के साथ मिल रहा था, मेरे बाव अजदाद पाकिस्तान बनाने में मुस्लिम लीग के साथ शाना बशाना कायद-ए-आज़म की रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में साथ रहे। मेरे नाना अमृतसर यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थे, जिस पर कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने 1944 में वहाँ पे ख़िताब किया, और MSF के प्लेटफॉर्म से वो पाकिस्तान बनाने में अपनी किरदार अदा करते रहे। तो नज़रियाती तौर पे भी मैं घर से ही सब्ज़ परचम लेके निकला। जब स्टूडेंट लेवल में गया, MSF के प्लेटफॉर्म से शुरू किया, और ख़ुसूसी तौर पे मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के साथ एक दिली मोहब्बत है, दिली लगाव है, और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ही के नज़रिए के साथ मैं समझता हूँ कि मुझे रहना चाहिए था, इसीलिए मैं मुस्लिम लीग नून के साथ ही हूँ। कभी दिल नहीं टूटा आपका? सियासत में बहुत से ऐसे मराइल आते हैं, अपनी ज़ातियात या कोई ऐसी बातें हों जिसमें जमात या कहीं पे नाराज़गी होती है, मगर वो ये तो नहीं हो सकता कि दिल टूटे अपना घर छोड़ दूँ। मुस्लिम लीग मेरा घर है, तो घर के में तो कभी छोड़ने के बारे में नहीं सोच सकता। आप आमदा इलेक्शंस को किस तरह से देख रहे हैं? क्या जो है मुस्लिम लीग नून अपनी पोजीशन बरकरार रख पाएगी? इंशाअल्लाह आने वाला वक्त जो है वो फिर भी मुस्लिम लीग नून का है। आज़ाद कश्मीर में 2021 में मुस्लिम लीग नून अपनी कारकर्दगी की बिना पर और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के विज़न को साथ लेकर, नौजवानों के जुनून के साथ, नीलम से लेकर बेम्बर तक इंशाअल्लाह बहुत बड़ी अक्सरियत के साथ दोबारा हुकूमत बनाएगी। लेकिन लोग जो हैं, अवाम जो है, वो तो मुस्लिम लीग नून से बहुत ज़्यादा खाइफ नज़र आ रही है, खफा नज़र आ रही है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? इनकी जो पॉलिसीज़ हैं, मौजूदा पॉलिसीज़ और जो सारा इनका वर्क है, तो इससे तो अवाम नाखुश नज़र आ रही है। किसी हद तक आप ये बात कह सकती हैं कि लोगों में नाराज़गियाँ भी हैं, कुछ ऐसी बातें पाई जाती हैं, मगर अक्सरियत में आप ये देखें कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनने के बाद आज़ाद कश्मीर के लोग ये समझें कि ये वाहिद वो हुकूमत आई है जिसने 70 साल के बाद आके लोगों की महरूमियाँ ख़त्म की हैं, लोगों की घर की दहलीज़ के ऊपर उनकी जो ख्वाहिशात के मुताबिक उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी थी वो हमने पहुँचाई हैं। तो इंशाअल्लाह हम आने वाले वक्त में ये चीज़ साबित करके देंगे कि मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर में आवाम के लिए जो काम किए थे उसी की बिना पर दोबारा हुकूमत लेके आएंगे। अगर आपको किसी और जमात से शमूलियत की दावत आए तो आप कौन सी जमात जो है ज्वाइन करना चाहेंगे? अल्लाह ना करे कि मैं कभी ये सोचूं कि मैं मुस्लिम लीग छोड़ूं। अगर मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के साथ कोई आखिरी बंदा होगा तो वो नौमान ज़रगर होगा। मुस्लिम लीग नून के सबसे पुराने नौजवान सियासी रहनुमाएं आपने लोगों को जमात में शामिल किया, वो आज सवाबदीदी पोस्टों पर मौजूद हैं, तो आप किसी पोस्ट पर मौजूद क्यों नहीं हैं? ये मेरे लिए कोई पोस्ट या ये चीज़ कोई अहमियत नहीं रखती। मेरे लिए आवाम की खिदमत ही मेरा मिशन है, तो लोगों की खिदमत का जो एक सिलसिला चल रहा है इंशाल्लाह वो जारी और सारी है। जमात ने कभी कोई ऐसी ज़िम्मेदारी दी तो मैं उसको बखूबी निभाता, और इंशाल्लाह किसी साबदीदी पोस्ट बग़ैर भी आवाम के लिए दिन रात काम कर रहे हैं और करेंगे। तो ये जो जमात की इतनी बड़ी मेरे लिए ज़िम्मेदारी है, मैं कहता हूँ मेरे लिए यही बहुत है। लोग जो हैं मुस्लिम लीग नून छोड़ के दूसरी जमातों में शामिल हो रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, ये लोगों का आना जाना लगा रहता है। जमातें में 3 तरह के लोग होते हैं, हर जमात के अंदर 3 तरह के लोग होते हैं। जो एक कैटेगरी होती है मफादाती होती है, एक जिन्हें हम कहते हैं वारदाती कहते हैं, एक होते हैं नज़रियाती। नज़रियाती लोगों से ही जमातें चलती हैं, नज़रियाती लोग ही नज़रिए के साथ चलते हैं, तो नज़रियाती लोग कभी जमात को नहीं छोड़ते हैं। तो जमातों के साथ जो एक कमिटमेंट होती है तो वो सियासी कारकुन की तो रहनी चाहिए। जो मराती याफ्ता तबका होता है उनका कुछ पता नहीं होता, आज मरात जी कल गायब हो गए, उनका नहीं कह सकते, मगर सियासी कारकुन जो होता है, जो नज़रिए के साथ होता है, उसको कम अज़ कम अपनी जमात के साथ वफादारी करनी चाहिए। एहतजाज अवाम का जमहूरी हक है,
آپ کی حکومت میں کبھی جو ہے ڈاکٹرز کو مار پڑی ہوتی ہے, کبھی اسٹوڈنٹس کو, کبھی حال ہی میں جو ٹیچرز کو مار پڑی ہے, تو یہ جو ہے کیا حکومت اس کی قصوروار ہے یا اسٹیبلشمنٹ؟ دیکھیں, اس میں جو مین چیز ہے کوئی بھی قصوروار نہیں ہے کہ آپ انتظامیہ کو یا اگر ڈال دیں حکومت کے کھاتے میں. بیسک حکومت یا انتظامیہ ریاست کی رٹ کو چیلنج نہیں کرنے دیتے. جس وقت آپ قانون کے سسٹم سے باہر نکلیں گے کہ آپ ایسی تجاوزات کریں گے کہ جس سے آپ اپنا احتجاج بالکل جمہوری حق ہے, وہ ہر کسی کو کہ آپ بالکل قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے کریں, مگر جس وقت آپ ریاست کی رٹ کو چیلنج کریں گے تو اس میں ریاست پھر جو ہے اپنے دفاع اور اپنے جو ہے حق کے لیے بات لا اینڈ آرڈر کو حکومت کبھی اور جو بھی ہے اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی اس کو توڑنے نہیں دے گی. سیاست ایک کٹھن سفر ہے اور اس میں بہت سی دشواریاں اٹھانی پڑتی ہیں, تو آپ کو یہ ایک سجی سجائی جو ہے پلیٹ میں ملی ہے؟ نہیں, ایسا بھی نہیں ہے. دیکھیں, میں نے آپ کو بتایا میں نے اسٹوڈنٹ لیول سے سیاست شروع کی, ایم ایس ایف سے. اس وقت بھی اسٹوڈنٹ لیول کے اندر بھی ہم نے بہت سی مشکلات دیکھیں, لڑائیاں جھگڑے, ایف آئی آر, پرچے اور نظریے کی ہمیں ساتھ سیاست کی. تو اسی طرح جس وقت مسلم لیگ کے ساتھ جب سے وابستگی ہے کہ 2002 میں جب میاں صاحب جلا وطن تھے تو میں کلثوم نواز صاحبہ نے جب ان کے حق میں ریلی نکلوائی کی 2 اپریل 2002 کو, تو اس میں ایم این ایس ایم پی ایس ہمارے سب غائب تھے. چند وہ نظریاتی مسلم لیگ نون کے وہ ساتھی تھے کہ جو میڈم کلثوم نواز کی اس کال پہ ان کے ساتھ تھے. تو مجھے یاد ہے آج بھی کہ میں 10th کا اسٹوڈنٹ تھا, تو میں نے بھی مری روڈ پہ ادھر ان کے ساتھ شانہ بشانہ اس احتجاج کا حصہ رہا, مارے بھی کھائیں وہاں پہ اور جیل بھی رہے اڈیالہ 3 دن. چودھری تنویر صاحب جو سینیٹر ہیں, یہ بابر روان مرحوم ایم ایس ایف پنجاب کے صدر تھے, میرے بڑے بھائی, بہت اچھے دوست, انہی کی دائرہ شفقت میں جو رہ کے میں نے بہت کچھ سیکھا. تو ان کے ساتھ ہم وہاں پہ جیلیں بھی کاٹی. تو اس کے بعد بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس وقت پچھلے 5 سالہ چودھری مجید صاحب کی پیپلز پارٹی کے دور تھے, اس میں 3-4 ایف آئی آر ہم پہ جھوٹی ایف آئی آر ہوئی کہ جو ہم احتجاج ریکارڈ کروانے کے لیے ہوئی یا کوئی ایسی بات, تو اس پہ انہوں نے ہم پہ جھوٹی ایف آئی آر کاٹی کی. ایک ایف آئی آر تو وہ تھی کہ جس دن میں مظفر آباد شہر میں تھا ہی نہیں, یہاں پہ ایک ایسا مظاہرہ ہوا جس کے بعد پولیس کی طرف سے ایف آئی آر کاٹی گئی, جس میں مجھے دوسرے نمبر پہ انہوں نے اس میں شامل کیا ہوا تھا. گو کہ اس میں مختلف جماعتوں کے اور بھی لوگ تھے, جے کے ایل ایف کے بھی تھے اور دوسرے سے کامریڈ جماعت کے افضال سلیریہ صاحب تھے, میرے دوست رایا شہباز اور اس طرح کے دوست. مگر یہ کہ اس میں میں شہر کے اندر بھی نہیں تھا, پھر بھی ہوا. اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں کہ جس میں سیاسی وابستگی کے ساتھ آپ کو سہنی پڑتی ہیں, تو دیکھنا پڑا. مسلم لیگ نون کے دعوے ہیں کہ انہوں نے بہت سے منصوبے لانچ کیے ہیں, لیکن جو ہے وہ نظر کہیں نہیں آ رہے, عوام جو ہے ان کو کہیں پہ دیکھ نہیں پا رہی. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو پھر اب میں کیا کہہ سکتا ہوں. دیکھیں, ریاست کے اندر آپ اس وقت یہ دیکھیں کہ ہم نے کوشش کیا ہے کہ تمام ترقیاتی جو فنڈز ہیں وہ عوام کے فلاح بہبود کے لیے خرچ ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ اس ریاست کے اندر کون سی ایسی جگہ کہ جہاں پہ اس وقت ہم نے سڑک نہیں پہنچائی, کون سی ایسی جگہ کہ جہاں پہ اسکول کے اوپر چھت نہیں ہے, کون سے ایسے جگہ ڈسپینسری جہاں پہ ڈاکٹر موجود نہ ہو یا ڈسپینسری کی وہاں پہ تمام ضروریات نہ ہو. اس میں کوئی شک نہیں ہے, نون لیگ حکومت نے آ کے اس ریاست کے اندر بہت کام کیا. 14ویں عالمی ترمیم کے بعد ہمیں بہت سے اختیارات ملے جس سے ہم نے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ بھی کی, اور سب سے بڑی بات ہے جو گڈ گورننس کی, اور جو ہم نے این ٹی ایس لایا, اس سے یہ بیسیکل یہ وہ چیزیں تھیں جس سے غریب طبقے کو جو ہے فائدہ پہنچا ہے. آپ کا تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے کیا آپ کی پارٹی کا منشور ہے؟ تحریک آزادی کشمیر سے یہ ہے کہ جو تحریک آزادی مقبوضہ کشمیر میں جو اس وقت تحریک شروع ہے, تو اس کو یونائٹڈ نیشنل کی جو قراردادیں ہیں اس کے مطابق ہم چاہ رہے ہیں الو, مگر مسلم لیگ نون کا تو بیسک نظریہ علاقہ پاکستان ہے اور تکمیل پاکستان ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا جو ادھورا خواب تھا کشمیر کی آزادی اور تکمیل پاکستان, انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کے میاں محمد نواز شریف نے خاص طور پہ جو اپنے 4 سال اقتدار میں آپ نے دیکھا ہوگا یونائٹڈ نیشنل میں اور دنیا بھر میں مقبوضہ کشمیر کی آواز کو بلند کیا. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں مسلم لیگ نون کی وہ حکومت ہوگی اور لیڈرشپ ہوگی جو اس مسئلے کو انشاءاللہ اس کا بہترین حل نکالیں گے, اور مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھی پاکستان کے ساتھ مل کے تکمیل پاکستان کا حصہ ہوں گے انشاءاللہ.
کورونا کی وجہ سے اسکول بند ہیں اور جلسے جلوس جاری ہیں، اور وزیر اعظم جو ہیں راجہ فاروق حیدر صاحب خود اس چیز میں بہت تنقید کا نشانہ بنے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جب حکومتی نمائندے ہی جو ہیں ایس او پیز کی خلاف ورزی کریں گے تو پھر جو ہے وہ عوام کو کس طرح سے موٹیویٹ کر سکتے ہیں یا ان کو تاکید کر سکتے ہیں کہ وہ ایس او پیز کا خیال رکھیں؟ دیکھیں، اب یہ ہے کہ جس وقت ایک سیاسی اجتماع ہوتا ہے اس میں آپ اپنی طرف سے تو پوری کوشش کرتے ہیں کہ ایس او پیز یا کسی بھی چیز کو فالو کیا جائے۔ اب جس طرح اب یہ جو ہمارے اس عرصے میں 2-3 اہم پروگرامات ہوئے ہیں، اس میں جماعت کی طرف سے، حکومت کی طرف سے مکمل اس چیز کو بتایا گیا کہ آپ نے ایس او پیز پہ عمل کرنا ہے۔ تو کرسیوں کا ڈفرینس، ہر لوگوں میں ڈفرینس، ماسک پہننا ضروری تھا، ہم نے مکمل کوشش کی ایس او پیز کی پر چلیں، مگر جس وقت آپ کے نوجوان آ جاتے ہیں، یوتھ ہو یا پارٹی کے ورکر جو جیالے ہوتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ لیڈرشپ یا ان کے سامنے آئے یا نزدیک جائیں، کوئی اکا دکا کوئی اس طرح سے وہاں پہ جمگٹھا سا ہو جائے۔ باقی آپ نے دیکھا ہوگا مسلم لیگ نون ایک نظم و ضبط کا نام ہے، ڈسپلن والی جماعت ہے، تو اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران تو ہم نے بالکل اپنے پروگرامات ہو جس طرح کی کوئی بھی چیز نہیں کی۔ ہاں، یہ چند دنوں سے جو کچھ ایک ایونٹ تھے، ہم نے 2-3 ہوئے، مگر اس میں ایس او پیز کا مکمل ہم نے خیال رکھا ہے۔ جی، بہت بہت شکریہ آپ کا، اپنے جو ہیں پروگرام میں آپ آئے۔ جی، آج ہمارے ساتھ پروگرام میں نعمان اوان زرگر صاحب موجود تھے، اور اس کے ساتھ ہی پروگرام شارٹ ٹائم اپنے اختتام کو پہنچا۔ اپنی میزبان عروج فاطمہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔